हेलो एवरीवन, दिस इज तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाओ टीवी। आज एक डिफरेंट टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। एक ऐसे शख्सियत से मुतल्लक जिनके बारे में मैं कहूँगा कि मैं ज़ाती तौर पे तो उनका बड़ा फ़ैन हूँ और उनकी कुर्बानी, उनकी पर्सनैलिटी, उनकी अचीवमेंट्स और उनका विजन जो है मुझे तो बड़ा क्लियर नज़र आता है। लेकिन पाकिस्तान में बहुत से लोग हैं जो उनको शक की निगाह से देखते हैं। एक हालांकि यंग कम उम्री में उनको जितनी कामयाबी भी मिली उसमें पाकिस्तान की इज़्ज़त है, क्योंकि वो जहाँ जहाँ जाती हैं पाकिस्तान का नाम भी जाता है और एक पॉजिटिव पिक्चर पेश की जाती है। और दुनिया में पाकिस्तानियों की अगर कोई पहचान है तो उनमें से वो एक शख्सियत शामिल है। मेरी मुराद जो है वो मलाला यूसुफजई से है। वो कई हवालों से पाकिस्तान की नज़र में कंट्रोवर्शियल भी रहती हैं ओवर द ईयर्स, लेकिन मैं उनको इस हवाले से जानता हूँ या जानना चाहूँगा कि वो पाकिस्तान क्या दुनिया की कम उम्र तरीन नोबेल जो इनाम होता है, दुनिया का प्राइज़ होता है, उसके वो विनर हैं। इसमें पाकिस्तान के लिए बड़ी इज़्ज़त की बात है। 2014 में जब उनको ये प्राइज़ मिला था तो हम सबको बड़ी खुशी हुई। तो उससे पहले आपको पता था, ही उनकी स्टोरी का पता है कि किस तरह उनको ज़ख्मी किया गया और उनकी जान भी जा सकती थी, लेकिन शुक्र है कि शी सर्वाइव्ड, यहाँ बरतानिया में आ गई और उसके बाद उनकी तालीम का सिलसिला शुरू हुआ। और अब वो ज़ाहिर है जब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में जाती हैं तो वहाँ पे उन्होंने अपने नए दोस्त भी बनाए और ज़िंदगी की कई चीज़ें ऐसी सीखी हैं कि जो शायद पाकिस्तान में नहीं सीखी जा सकती थी। तो ये उनके लिए बड़ी एक अहम अपॉर्चुनिटी है कि वो आला तलीम हासिल करी हैं दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटी में से एक में से। तो तारीखी दरस है। अब क्या हुआ है, अब एक ताज़ा तरीन कंट्रोवर्सी उनकी ज़ात के साथ आज जुड़ी। यहाँ एक दुनिया का मशहूर मैगज़ीन है वोग, वो उसका जो बरतानवी एडिशन है ब्रिटिश वोग, उसका जो जुलाई का शुमारा आ रहा है उसके सर वर्क के ऊपर, टाइटल के ऊपर मलाला यूसुफजई भी हैं। वो बड़ी खूबसूरत पिक्चर है, रेड कलर का टाइटल है, तो आप इसको देख भी सकते हैं। दुपट्टा ओढ़ा हुआ है, बिल्कुल एशियन पाकिस्तानी ड्रेस ज़ेब तन किया हुआ है। लेकिन इसमें जो इंटरव्यू आया अब वो उसका बड़ा चर्चा है और इस पर उन्होंने अपनी ज़िंदगी के बारे में और शादी और इस तरह की कई चीज़ों को डिस्कस किया, फ्यूचर प्लान्स के बारे में। लेकिन एक चीज़ जो कंट्रोवर्शियल बन गई है और इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर और ख़ास तौर पर पाकिस्तानी जो सार्फिन है ट्विटर के या फेसबुक के, उसके ऊपर उनमें बड़ी बहस हो रही है कि ये इन्होंने कोई कंट्रोवर्शियल बयान दिया है। वो बयान है क्या, उसकी थोड़ी सी तफसील बता देता हूँ। मलाला यूसुफजई कहती हैं कि मुझे ये बात समझ में नहीं आती कि दो लोग जो हैं उनको एक साथ रहने के लिए शादी के कागज़ पे दस्तखत करना ही क्यों ज़रूरी है। वो एक पार्टनरशिप के क्यों नहीं कर सकते या एक पार्टनर्स के तौर पे क्यों नहीं रह सकते। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये बरतानवी टर्म के हिसाब से और पाकिस्तानी टर्म के हिसाब से इसका आप कंपैरिजन करें इस बयान का कि शादी करके आप पेपर साइन करते हैं। इट मीन्स कि आप अगर आपका मज़हब से ताल्लुक़ है तो आप, जैसे मैं मसीही हूँ तो मैं तो निकाह करूँगा, तो निकाह के पेपर साइन करूँगा चर्च में जाके। और अगर किसी और मज़हब से ताल्लुक़ है तो वो अपने मज़हब की जो इबादत गाह है उसके अंदर जो भी शादी के लिए रिक्वायरमेंट होती हैं या रसूमात होती हैं, मजहबी रसूमात, उसको अदा करने के बाद वो पेपर साइन किया जाता है। फिर यहाँ बरतानिया में एक और टर्म यूज़ होती है सिविल पार्टनरशिप। तो वो ये होती है कि दो मुख्तलिफ इंसान जो हैं वो एक साथ ज़िंदगी गुजार सकते हैं पार्टनरशिप करके। इसका मतलब ये भी हो सकता है कि उनका ताल्लुक दो मुख्तलिफ मज़ाहब से है। अब एक मसीही है और गैर मसीही है, तो उनकी फॉर एग्ज़ाम्पल चर्च में शादी एक पार्टनर के लिए शायद काबिल कबूल हो, एक के लिए ना हो। इसी तरह दीगर इबादत गाहों में भी कोई प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो जो सेकुलर माशरे होते हैं उसमें ये सिविल पार्टनरशिप का भी एक तस्वुर है जो जो मुझे समझ में आता है कि दो मुस्लिम मज़हब के लोग, इवन के जो लादीन लोग भी हैं जो किसी दीन पे बिलीव नहीं करते, वो भी एक पार्टनरशिप कर सकते हैं, जो एक यहाँ पे सिविल पार्टनरशिप की मगरबी दुनिया में एक टर्म इस्तेमाल की जाती है। अब मलाला यूसुफजई के बारे में अगर आप तज्जिया करें, क्यास किया जा सकता है, क्या वो ज़ाहिर है बहुत सालों से बरतानवी माशरे का हिस्सा हैं। वो ख़ुद भी कहती हैं इस इंटरव्यू में कि उनकी बहुत सी सहेलियाँ जो हैं, जो दोस्त हैं, उन्होंने अपने अपने पार्टनर्स चूज़ कर लिए हैं। तो अब तासुर ये दिया जा रहा है कि शायद मलाला अब शायद मजहबी लिहाज से इन चीज़ों की इतनी परवाह नहीं करती, क्योंकि जिस मज़हब से मलाला यूसुफजई के पेरेंट्स का या उनकी फैमिली का ताल्लुक है और ख़ुद मलाला का भी कह सकते हैं, तो उसमें तो निकाह जो है वो शादी के लिए बड़ा अहम है। तो कुछ लोग कहते हैं कि अब पाकिस्तान के तनाजुर में इसकी बात करते हैं। पाकिस्तान में सिविल पार्टनरशिप का कोई तस्वर ही नहीं है। वहाँ पे लादीनियत या बहुत से लोग हो सकता है लादीन भी हों जिनको हम दहरिया कहते हैं, लेकिन
وہ ظاہر کسی دین کو نہیں مانتے تو وہ اس دین کی اس مذہب کے مطابق اپنی شادی کیوں کریں گے، یہ بات سوچنے کی ہے۔ پھر وہ کس طریقے سے شادی کر سکتے ہیں، تو کیونکہ پاکستان میں تو ایسا نہیں ہے کہ اچانک دو لوگ لیونگ ریلیشن شپ میں رہنا شروع کر دیں، تو یہ وہاں کے معاشرے کے حساب سے بڑا معیوب سمجھا جاتا ہے۔ تو وہاں پہ یا تو لوگ مذہبی ہیں تو مذہبی پارٹنرشپ مذہبی شادی کریں گے، ورنہ شاید ان کے لیے اس طرح بغیر شادی کے رہنا ممکن نہیں ہے۔ تو اب برطانوی میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہاں معاشرے یا مغربی معاشرے کے اعتبار سے سول پارٹنرشپ ممکن ہے۔ اب یہ دیکھنا پڑے گا کہ آنے والے دنوں میں سب سے بہترین جو وضاحت دے سکتے ہیں وہ ملالہ یوسفزئی خود دے سکتی ہیں۔ میری ذاتی یہ رائے ہے کہ وہ ایک آزاد شہری ہیں، وہ وضاحت دیں یا نہ دیں یہ ان کا ذاتی مسئلہ ہے، ہم ان کو فورس نہیں کر سکتے کہ آپ وضاحت دیں، لیکن اگر وہ وضاحت دیتی بھی ہیں تو پھر ہم شاید ایکسپیکٹ کر رہے ہیں یا ویٹ کر رہے ہیں کہ ملالہ یوسفزئی آنے والے دنوں میں آ کے بتائیں کہ وہ مذہبی ہیں بھی یا نہیں ہیں، وہ کسی مذہب پہ یقین رکھتی بھی ہیں یا نہیں رکھتی ہیں، اور اگر وہ مذہب پہ یقین رکھتی ہیں تو پھر تو وہ شادی کو اسٹرانگلی سپورٹ کریں گی کل کو، اور اگر نہیں کرتی یہ ان کا حالت ذاتی فیصلہ ہے، کسی مذہب پہ وہ لادین ہو چکی ہیں فار ایگزامپل، میں صرف بحث کے لیے بات کر رہا ہوں، تو پھر وہ سول پارٹنرشپ پہ شاید اس لیے اس کو وہ سپورٹ کر رہی ہیں۔ تو یہ واقعی ملالہ یوسفزئی کا ذاتی بیان بھی ہے، ان کا فیصلہ بھی ہے، اور آنے والے دنوں میں خود چاہیں تو اس کی وضاحت دے سکتی ہیں، ورنہ کوئی ان کو فورس نہیں کر سکتا۔ ہاں میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ چونکہ پبلک فگر ہیں تو ان کو وضاحت کرنی چاہیے، یہ میرا ٹیک ہے، فیصلہ ان کا، لیکن یہ ہماری ایک سوچ ہے کہ پبلک فگر جو بھی ہوتے ہیں، جب ایکٹرز ہوتے ہیں، سیاستدان ہوتے ہیں، کچھ بھی ہوتے ہیں، تو ان کی لائف جو ہے وہ چونکہ پبلک میں شیئر کر رہے ہوتے ہیں تو پھر اس کے اوپر بحث کی جا سکتی ہے، گنجائش ہوتی ہے، فورس نہیں ہم ان کو کر سکتے لیکن بحث کر سکتے ہیں۔ تو باقی یہ کہ اب ملالہ یوسفزئی کا فیصلہ، اب ان کے والد صاحب جو ہے یوسف صاحب جو ہیں، ان کے والد صاحب جو ہیں یوسفزئی صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ یہ ملالہ کے بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کے پیش کیا گیا ہے، تو یہ بھی کوئی خاص وضاحت نہیں ہے کہ جو ان کے والد صاحب نے بیان کی ہے۔ تو بہرحال یہ ملالہ اب ایڈلٹ ہیں، قانونی لحاظ سے وہ انڈیپینڈنٹ ہیں، اور وہ ایک بات انہوں نے یہ بھی کی کہ میں جب بھی یہ کوئی بات کرتی ہوں، اس طرح کی سوچ رکھتی ہوں، تو میری والدہ جو ہیں وہ اس پہ خوش نہیں ہوتی، اور ملالہ نے یہ بھی غالباً کہا کہ وہ شادی کرنا ہی نہیں چاہتی تھی کچھ سال پہلے، اور بچے پیدا کرنا یا شادی کرنا یہ ان کو ایک عجیب سا عمل لگتا ہے، لیکن کہتے ہیں کہ سدا جو ہے وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ بھی رہنا چاہتی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں اپنی فیملی کے ساتھ سوچتی تھی کہ ہمیشہ رہوں، لیکن وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ انسان کی زندگی بدل جاتی ہے تو پھر سوچ بھی بدلتی جاتی ہے۔ تو آنے والے دنوں میں جب ملالہ یوسفزئی تعلیم کمپلیٹ کر کے اور پھر وہ ایک بہت بڑی کمپنی کے ساتھ ایک اپنی پروڈکشن ہاؤس بھی بنانا چاہتی ہیں آن لائن، تو ٹی وی پہ آئیں گی یا بہت کچھ سوچ رہی ہوں گی، تو پہلے تو ان کو تعلیم مکمل کرنی ہے، پھر شادی کرنا نہ کرنا ان کا ذاتی فیصلہ ہے۔ تو اب آخر میں یہی کہوں گا کہ یہ بات تھی جس کو کنٹروورشل بنا دیا گیا یا بن گئی، کیونکہ پاکستان ایک مذہبی معاشرہ ہے تو وہاں پہ اس لیے اس بات کو اچھالا گیا۔ میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں ان لوگوں سے جو ملالہ کو پسند ہی نہیں کرتے ہیں، جنہوں نے آج تک قبول ہی نہیں کیا کہ ملالہ کو کبھی کوئی گولی لگی تھی یا زخمی ہوا تھا، وہ ڈاؤٹ کرتے ہیں اور ان کو پاکستان کی مخالف شخصیت کے طور پہ دیکھتے ہیں کہ آپ کا کیا انٹرسٹ ہے ملالہ میں، ملالہ یوسفزئی آپ کے لیے اہم ہی نہیں ہے، جب ان کو اہمیت ہی نہیں دیتے تو ان کی ذات کے حوالے سے کوئی بھی بیان ہو آپ کے لیے کیا پرابلم ہے؟ تو آپ اپنے کام سے کام رکھیں، سیدھی بات، آپ کا ٹھیک ہے بات کرنا آپ کا حق ہے، لیکن آپ ایسے ڈکٹیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں اور عجیب باتیں کرتے ہیں۔ اور ملالہ یوسفزئی کی اس بیان کے بعد ان کی سپورٹ میں بھی بہت سے پاکستانی جو اعتدال پسند حلقے ہیں انہوں نے اس کو سپورٹ بھی کیا ہے اور کہا ہے کہ ایک نوجوان لڑکی ہے وہ اپنی رائے دے رہی ہے اور وہ ان سے بہتر ہے کہ جو ایک شادی کسی کے دباؤ میں آ کے کر لیتے ہیں اور پھر ساری زندگی ایسا لگتا ہے جیسے کسی کے چکر میں پھنس گئے ہیں۔ تو بہرحال اپنی رائے ہے۔ میرا ٹیک یہ ہے کہ میں تو ظاہر مذہب کا پیروکار ہوں، مسیحیت کا پیروکار ہوں، تو میں تو شادی پہ بلیو کرتا ہوں، تو شادی جو ہے وہ مسیحی عقیدے کے مطابق میں نے بھی کی اور میں تو ظاہر اس کو سپورٹ کروں گا، ریکمینڈ بھی کروں گا، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم خداوند تعالیٰ نے ہر ایک کو آزاد زندگی دی ہے، ہم اس کے اوپر کوئی فورس نہیں کر سکتے کسی شخص کو، دعا کر سکتے ہیں کہ خداوند ہر ایک کی آنکھیں کھولے اور اثر روشنی تک پہنچے، یہ ظاہر میرا عقیدہ ہے، تو میں یہ دعا کر سکتا ہوں اور دنیا میں امن آئے، ہر انسان دوسرے انسان کی عزت کرنا سیکھ لے۔ بہت بہت شکریہ ویڈیو کو دیکھنے کا، اس کو ویڈیو کو آپ شیئر بھی کر سکتے ہیں اور واؤ ٹی وی کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں، بہت مہربانی، بیل آئیکن کو بھی دبا دیں کیونکہ پھر آپ کو جو تازہ ویڈیو آئے گی آٹومیٹکلی پھر پتہ چل جاتا ہے، آپ کو نوٹیفیکیشن آ جاتا ہے۔ گاڈ بلیس یو۔